کراچی سے نمائندہ محمد موسیٰ چانڈیو کی رپورٹ کے مطابق مورخہ 21 جولائی نوجوان یوتھ پروگرام پی آئی بی گراؤنڈ میں شام 6 بجے منعقد کیا جائے گا، جس میں سچل گوٹ، قبول گوٹ، غازی گوٹ کے نوجوانوں، مرد و خواتین اور تمام عوام کو اس پروگرام میں زمیندار عباس قبول نے شرکت کرنے کی درخواست کی ہے۔ زمیندار عباس قبول نے کہا کہ ایم کیو ایم پاکستان اپنی عوام کے ساتھ ہے۔ پروگرام میں مہمان خاص چیئرمین خالد مقبول صدیقی، مصطفیٰ کمال اور فاروق ستار کے علاوہ ایم کیو ایم کے تمام ایم پی ایز اور ایم این ایز شرکت کریں گے۔